हया तुम्हें इब्राहिम खान की वाइफ कहाँ? हया हैरानगी से पूछा। वो ऊपर। हेलो पकीज़ा, दानिश ने पीछे से आवाज़ लगाई और पकीज़ा ने पलट कर देखा। अस्सलाम वालेकुम दानिश भाई, कैसे हैं आप? पकीज़ा पलटते हुए ही बोली थी, वालेकुम सलाम। फाइन, क्या कर रही थी यहाँ? मेरा मतलब इब्राहिम अकेले उन्हें कैसे जाने देता और कैसे अकेले? पूछा। जी, इससे मिलिए, मेरी कज़न और फातिमा कलीम चाचू की बेटी है और उसको शॉपिंग के लिए लाई थी। भाई भी आ रहे हैं। मुझे तो नहीं बताया तुमने, अदा ने सरगोशी की थी। हेलो, हाय, आप अकेले आए हैं? हाँ जी, मैं अकेला आया हूँ। आप सबकी किस्मत तुम्हारे भाई जैसी थोड़ी है, दानिश ने अजीब ही नजर से अदा की तरफ देखते हुए कहा। शॉपिंग कर ली, यहाँ भी करनी है? पकीजा ने फौरन बात तब्दील की थी। कर ली, बस जा रहा था। ओके, मुलाकात होगी, बाय बाय। दानिश हया को साइड पर खड़ा करके आया था और वो भी हया इब्राहिम के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता था। इब्राहिम ने दानिश को उनके पास देख लिया था और पहुंचते ही इब्राहिम ने सवाल किया, ये क्या कर रहा था यहाँ? पता नहीं भाई, अचानक से। कौन था ये? देखता कितना अजीब था। ऐसे कपड़े पहनकर बाहर निकलोगी तो लोग ऐसे ही देखेंगे। इब्राहिम ने संजीदगी से जवाब दिया था, मसला मेरे कपड़ों में नहीं, यहाँ के लोगों के दिमाग में आने वाला है, अदा ने कहा था। दोनों शॉपिंग में मसरूफ थी। इब्राहिम मुसलसल अदा को देख रहा था। जिस दिन से आई थी मौका ही कहाँ मिला था। आज भी जी भर कर अपने महबूब को देख रहा था। वो और शॉपिंग करती, कभी कपड़े से पाकिज़ा से पूछती, कभी किसी बात पर खिलखिलाकर हंसती, कभी मसरूफ अंदाज में कपड़ों को देखती और हर अदा में वो इब्राहिम का प्यारी सी प्यारी लग रही थी। मम्मा कुछ नहीं लोगे? अगर पैसे नहीं तो मैं बिल पे कर दूंगा, अदा ने शरारत से कहा था। तुम्हारे सारे बिल तो मैं पे करूंगा। इब्राहिम खान, क्या हुआ, मजाक कर रही हूँ? इतना सड़ील सा मुंह क्यों बना लिया? नहीं, मुझे किसी की जरूरत नहीं अभी। वाह वाह, अदा देती हुई अपनी शॉपिंग में मसरूफ हो गई थी और अदा थक गई थी। पूरा माल घूम घूम कर शॉपिंग की। कुछ खुला दो जालमो। पकीजा मुस्कुराई। और हाँ बाबा, वही जा रहे हैं। यहाँ माल के पीछे ही मैकडोनल्ड का एक रेस्टोरेंट था। एक शर्त पर, बोलो बिल मैं पे करूंगी। और पहले ही अभी ने सारा बिल पे कर दिया। रहीला को अपने मेके से बार बार दावत की कॉल आ रही थी, लेकिन वो अपनी तबीयत का बहाना बनाकर टाल रही थी क्योंकि राबिया अभी नहीं जाना चाह रही थी। लेकिन आज खान मोहम्मद खुद ही घर आकर दावत दे गए थे। कल रात सब उनको डिनर उनके घर करेंगे। कलीम और राबिया पहले ही परेशान थे उनको आए हुए। आज 15 दिन हो गए थे। वो चाहते थे कि अदा आज नहीं तो कल वापसी का मुतालबा जरूर करेगी। पकीजा, बोलो जानी। पकीजा बिस्तर पर लेटते हुए बोली, मेरे लिए दुआ करो यार, बाबा मान जाएं प्लीज। मम, हाँ क्यों नहीं। अदा उछल कर उठ बैठी थी। मैं कह रही हूँ दुआ करना और तुम कह रही हूँ बात कर, कहकर बात खत्म कर दी। देखो अदा, कुछ फैसले हमें किस्मत पर छोड़ देने चाहिए, वक्त देना चाहिए। अल्लाह ताला जो भी करते हैं वो हमारे हक में बेहतरीन होता है। हाँ ठीक है तुम्हारी बात, लेकिन लेकिन कुछ नहीं, आज बहुत थकी हूँ, सुबह यूनी जाना है। लाइट ऑफ कर दो प्लीज। ओके। अदा मुंह लटकाए हुए लेट गई थी। इब्राहिम फ्रेश होकर लेटा तो अदा को देखने का दिल किया, लेकिन टाइम को जहन में रखते हुए दिल को बात को इग्नोर कर दिया गया था। मोबाइल निकालकर आज की बनाई गई पिक्स देखने लगा। कहीं वो हंस रही थी तो कहीं कपड़े और पिज़्ज़ा खाते हुए। अदा की आंख 12 बजे खुली तो उठते ही शावर लेकर फ्रेश हुई और आज वो नाश्ते से पहले कलीम साहब से बात करना चाहती थी। जल्दी से उनके रूम की तरफ बढ़ी थी। दरवाज़ा नॉक करते हुए जब वो अंदर गई तो राबिया कपड़े तय करके अलमारी में रख रही थी। बाबा कहाँ है? ऑफिस गए हैं आज। क्यों? अदा ने बेड पर बैठते हुए सवाल किया। वैसे ही बोर हो रहे थे तो तुम्हारे ताया के साथ चले गए। मामा, मुझे बात करनी थी बाबा से। क्या बात? मैं उनको बता दूंगी। अदा कमरे से बाहर गई थी। वो जानती थी कि मामा फिर बात कब पूछेगी। राबिया ने बेजान सी होकर बेड पर बैठ गई थी और आंखों में नमी तहने लगी थी कि मैं अपनी माँ को इस तकलीफ में नहीं देख सकती जिसमें वो पढ़ने वाली है। मैं ऐसा क्या करूँ कि वो इस अजियत से बच सके? लेकिन मुझे करना चाहिए था, उसे बता देना चाहिए था पहले, बहुत पहले। सब तैयार थे निकलने के लिए। अदा अपने मामा बाबा के साथ ही गाड़ी में बैठी थी। वो रास्ते में बात करना चाहती थी। पकीजा भी अदा के साथ ही आकर बैठ गई थी। सफर शुरू हो चुका था। वो अदा की बात, बाबा हम वापस कब जा रहे हैं? अदा, बेटा मैं खुद भी बात करना चाह रहा था, लेकिन अब ये वक्त नहीं बात करने का, ना ही जगह का। जरूर बात करेंगे, लेकिन बाबा मुझे आज। अदा, मेरी जान कल बात करेंगे। कलीम साहब पकीजा के सामने बात को खोल कर गोल करने की कोशिश कर रहे थे। वो दोनों इस बात से अनजान थे। पकीजा सब जानती है। रास्ते में गाड़ी ट्रैफिक सिग्नल पर रुकी तो एक बच्चा फूलों के गजरे बेचता हुआ अदा को नजर आया और अदा ने पकीजा ने उसको खुश कर दिया था। पकीजा ने बहनों राबिया ने बेटी को खुश देखते हुए पूछा। जी मम्मा। राबिया ने उस बच्चे को बुलाकर पकीजा और अदा को गजरे दिला दिए। खान मोहम्मद के घर ईद का समा लग रहा था और अदा को कुछ भी याद नहीं था। रहीला ने अदा का हाथ पकड़ लिया और उसे हाथ पर आज चोट का निशान मौजूद था। ये देखो, ये चोट इसी घर में लगी थी। अदा ने
ادا میں نے دانش کو بہت ڈانٹا تھا، تھپڑ بھی مارا تھا۔ دانش جو بہت غور سے ادا کو دیکھ رہا تھا۔ ایک چوٹ آج بھی دوں گا ادا میڈم جی، یہ چوٹ خود تو بھول گئی، آج والی نہیں بھولے گی۔ دانش آج گھر میں سن چکا تھا کہ ادا کے نکاح کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ اس نے تبھی فیصلہ کر لیا تھا کہ ادا کو بتا دے گا کہ یہ دانش کو بھی آئیڈیا تھا کہ آج 18 سال کی ہو چکی ہوئی ہے۔ جاؤ بچوں، ادا کو گھر دکھاؤ، یہاں کیوں بور ہو رہے ہو؟ ذکیہ نے تو جیسے بچوں کا مسئلہ ہی حل کر دیا۔ کلثوم فوراً کھڑی ہوئی، چلے میں دکھاتی ہوں ادا کو اپنا گھر۔ ادا کلثوم اور پاکیزہ گھر دیکھنے چلے گی۔ دانش کیسے بھی پیچھے جانے کا بہانہ سوچنے لگا تھا۔ ابراہیم کب سے دانش کی عجیب نظریں اور حرکتیں نوٹ کر رہا تھا۔ ابراہیم بات تو تابش سے کر رہا تھا لیکن دھیان سارا دانش کی طرف تھا۔ دانش اپنے موبائل پر مصروف تھا جب کال آنے لگی۔ وہ سب کو ایکسکیوز کرتا موبائل کو کان سے لگائے ہوئے ابراہیم کی آنکھوں سے اوجھل ہوا تھا اور وہ جانتا تھا کہ گھر دیکھنے کے بعد لڑکیاں چھت پر ہوں گی، اس لیے دانش سیدھا چھت پر آیا تھا۔ ہیلو ادا، کیسا لگا ہمارا گھر؟ دانش اپنی ناپاک نظریں ادا کے چہرے پر گاڑے پوچھ رہا تھا، کتنی پیاری ہو تم ادا۔ آنکھیں، میں ابراہیم کی جگہ ہوتا تو اب تک وہ گندے خیالات میں ادا کے چہرے سے اپنی آنکھیں ہٹانا بھول گیا تھا، جس کو پاکیزہ اور کلثوم بھی نوٹ کر چکی تھی۔ ادا اس کی نظروں سے کنفیوز ہو رہی تھی۔ بھائی آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ نہیں، میں فون سن رہا تھا، آپ پر نظر پڑ گئی تو آ گیا۔ یہ گجرے ضرور ابراہیم نے دلائے ہوں گے۔ دانش کی نظریں اب ادا کے ہاتھوں پر تھے۔ نہیں، یہ میری ماما نے لے کر دیے۔ اچھا، نہیں اکثر شوہر ہی بیویوں کو لے کر پہناتے ہیں، تو میں سمجھا ابراہیم نے مطلب۔ ادا نے پاکیزہ کی طرف دیکھا۔ دانش کا مطلب ہے کہ میرا مطلب ہے یہ ہے کہ چاہے نکاح ہو چکا بچپن میں ہوا ہو لیکن اب تم ابراہیم کی بیوی ہو۔ دانش نے پاکیزہ کی بات کاٹتے ہوئے اپنا مقصد پورا کیا۔ پاکیزہ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ ادا نے 2 قدم پیچھے ہٹتے ہوئے کہا تھا۔ دانش اپنا کام کر گیا تھا۔ وہ سیڑھیوں سے نیچے جا رہا تھا جب ابراہیم کو ان کو بلوانے اوپر آ رہا تھا۔ دانش ابراہیم کی طرف دیکھا، ہنسا اور ابراہیم کو اس کی ہنسی بالکل بھی بے معنی نہیں لگی تھی، لیکن وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا ہوا چھت پر آیا تھا۔ ادا پاکیزہ سے سنبھل نہیں رہی تھی۔ ابراہیم وہی لاسٹ سیڑھی پر کھڑا ہو کر ادا کو دیکھنے لگا اور اس کی گال پر آنسو لگاتار بہہ رہے تھے، لیکن اس کے الفاظ ابراہیم کے ہوش اڑا رہے تھے۔ پاکیزہ بولو پلیز۔ دانش جھوٹ بول رہا تھا نا؟ نہیں، مجھے پاکستان نہیں آنا چاہیے تھا۔ نہیں، ادا اپنا ایک ہاتھ کمر پر اور دوسرا منہ پر رکھے غصے سے دیوار کو ٹیک لگا رہی تھی۔ کلثوم کو وہاں سے جانا بہتر لگا اور اس کا بھائی جو کام کر گیا تھا وہ ادا کی حالت سے اندازہ لگا سکتی تھی۔ کلثوم جاتے ہوئے ابراہیم کو دیکھ چکی تھی۔ ادا میری جان، بات تو سن لو میری۔ نہیں، تم نے بابا کے ساتھ مل کر مجھے چیٹ کیا ہے، تم سب جانتی تھی۔ ادا نے بہت ہی توجہ سے ہاں لیکن تم لوگوں نے میرے ساتھ اتنا بڑا گیم کھیلا بابا نے، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ادا پاگلوں کی طرح کبھی روتی تو کبھی ہنس رہی تھی۔ شادی تو میں بھی ریحان سے ہی کروں گی، میں کسی کی رشتے کو نہیں مانتی۔ ادا کے آخری الفاظ پر ابراہیم کی برداشت آخری حد تک تھی۔ ادا نے اپنا موبائل پر نمبر ملانے لگی۔ کس کو فون ملا رہی ہو؟ ریحان کو، وہ مجھے لے کر جائے گا یہاں سے۔ ابراہیم نے آتے ہی ادا کے ہاتھ سے موبائل کھینچا اور ریحان کون ہے؟ ابراہیم کے ساتھ لہجے میں پوچھے گئے سوال پر ادا نے اس کی طرف دیکھا۔ ریحان میرا بوائے فرینڈ، جلدی شادی کرنے والے ہیں ہم۔ اوکے، ادا نے ابراہیم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے مضبوط لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا۔ ادا کی آنکھوں سے آنسو اپنی رفتار سے بہہ رہے تھے لیکن وہ خود کو مضبوط دکھا رہی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ انہیں کھڑا رہنا وہاں مشکل لگ رہا تھا اور وہ خود کو مضبوط کر رہی تھی۔ کب سے چاہ رہا ہے یہ سب؟ تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے؟ میں کسی رشتے کو نہیں مانتی، بہتر ہوگا کہ تم بھی اپنے ذہن سے فضول خیالات کو نکال دو۔ ادا کہتے ہی وہاں سے جانے لگتی۔ ابراہیم نے اسے بازو سے دبوچا۔ فضول خیالات میرے نہیں تمہارے ہیں، جتنی جلدی ہو سکے اسے اپنا ذہن درست کر لو ورنہ اور ہاں، نیچے جا کر کوئی فضول حرکت مت کرنا۔ ادا نے ایک بار پھر اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش نہیں کی۔ وہ تو ابراہیم کو دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں جو اتنے دنوں سے اپنائیت تھی اس کی جگہ غصہ اور نفرت تھی۔ ابراہیم ایک ہی جھٹکے سے اسے چھوڑ کر نیچے چلا گیا اور تم پھنس گئی ہو، ادا نے اپنے آنسو صاف کرتے سوچا تھا۔ ایک ہی طریقہ ہے، گھر سے جاؤ، اپنا پاسپورٹ پکڑو اور نکلو یہاں سے۔ ادا سوچ رہی تھی، پاکیزہ کو ایک دم ادلی بدلی لگ رہی تھی، وہ اس کی سوچ کو پڑھنے لگی تھی۔ ادا کیا ہوا؟ کیا سوچ رہی ہو؟ ادھر دیکھو، مجھے یہاں سے جانا ہے، ابھی جانا ہے۔ پاکیزہ تم میری ہیلپ کرو گی نا؟ دیکھو ادا، جب تک تم حقیقت سے انجان تھی اور بات تھی، اور جب تم سب جان گئی ہو تو سمجھ لو کہ تم مر سکتی ہو لیکن اس رشتے سے آزاد نہیں ہو سکتی۔ ادا کچھ سننا نہیں چاہ رہی تھی، فوراً نیچے کی طرف بھاگی۔ نیچے جانے تک سب آپس میں مل رہے تھے، کچھ روانہ بھی ہو چکے تھے اور ادا اپنا منہ صاف کرتی ہوئی سب سے مل کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ گاڑی اپنے منزل کی طرف رواں تھی۔ پاکیزہ ابراہیم کے ساتھ جا چکی تھی۔ تم جانتی تھی ریحان کے بارے میں؟ پاکیزہ نے پچھلی نشست پر بیٹھے حماد علیزے کو دیکھا جو موبائل پر بزی تھے۔ میں نے کچھ پوچھا ہے؟ ابراہیم غصے میں داڑا تھا۔ جی مجھے بتایا چاہیے تھا نا، دادو نے منع کیا تھا۔ دادو بھی جانتی تھی ابراہیم پر یہ نیا انکشاف ہوا، اسے حیرانگی کی طرف دیکھا تھا۔
बाबा आप ने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, अदा ने गाड़ी में बाहर देखते हुए कहा था। क्या मेरी बच्ची आप मुझे धोखे से यहाँ लाए हैं सोचकर? अदा बेटा मेरी बात सुनो। नहीं बाबा अब आप मेरी सुने, मुझे सुबह ही जाना है वापस। बस तुम नहीं जा सकती अदा, तुम इब्राहिम के निकाह में हो। आर यू जोकिंग बाबा? मुझे पता नहीं, मुझे भी नहीं पता कि मैं किसी की वाइफ हूँ। मैं ऐसे कैसे किस रिश्ते को मानती हूँ बाबा? सुबह मुझे जाना है, बस ये मेरा आखिरी फैसला है। बेटा अब तुम्हारे हर फैसले का हक इब्राहिम के पास है, मैं मजबूर हूँ मेरी जान। अपने बाबा की हालत समझो और अदा परेशान नहीं करो खुद को और अपने बाबा को। राबिया ने अपनी बेटी को समझाना चाहा था, अदा खामोश थी और वो अब खुद अपने लिए कुछ सोचना चाहती थी। मुझे यहाँ से जाना है, बस इनकी बातों से आना अदा घर पहुंचते ही कमरे में घुस गई थी। मेरा मोबाइल ला कर दो अपने भाई से। पकीज़ा के कदम कमरे में रखते ही अदा ने हुक्म सुनाया। वो बहुत गुस्से में है, मैं नहीं जाऊंगी। पकीज़ा ने जूरी उतारते हुए साफ जवाब दिया था, मुझे मेरा मोबाइल चाहिए। पकीज़ा अदा रो देने को थी। सुबह कोशिश करूंगी, तुम प्लीज नहीं जानती कि भाई का गुस्सा कितना तेज है। इब्राहिम कमरे में आते ही शावर लेने लगा। दिमाग में अदा के अल्फाज गूंज रहे थे, मैं किसी रिश्ते को नहीं मानती, रेहान से शादी करूंगी। शावर लेते ही इब्राहिम बेड पर सीधा लेट गया और आंखों से आंसू निकल रहे थे। इतने साल जिस मोहब्बत का इंतजार किया, जिसको निकाह में लेकर सोचता आया, वो सामने आई तो किस हाल में और किसी और के ख्याल के साथ। लेकिन वो मर्द था, खुल कर रो नहीं सकता था। अजियत कम करने की कोशिश में चीख चीख कर अपनी तकलीफ कम कर रहा था। रात के एक हो गया था और अपने जेल में मुख्तलिफ प्लान बनाकर वो रद्द कर चुकी थी। सबसे पहले मोबाइल, फिर रेहान से बात कर सकेंगे और वापसी की टिकट भी। अदा कुछ सोचते हुए अपने बेड से उठी, बगैर जूता पहने छोटे छोटे कदम उठाते कमरे से बाहर आई। एक कमरा छोड़कर दूसरा कमरा इब्राहिम का था और उसका लॉक घुमाते ही एक हाथ अपने मुंह पर रखते हुए वो कमरे में चोरों की तरह दाखिल हुई थी। कमरे में अंधेरे में जलती हुई छोटी सी लाइट हर चीज को खूबसूरत बना रही थी और अदा अपने छोटे कदम उठाती हुई साइड टेबल तक पहुंची थी, जहां इब्राहिम के मोबाइल के साथ अदा का मोबाइल भी नजर आ रहा था। अदा ने अपना हाथ मोबाइल की तरफ बढ़ाया और अपने हाथ पर रखे उस पर झुका था। अदा एक सेकंड के लिए कुछ नहीं समझ पाई। वो अपनी पूरी आंखें खोले इब्राहिम को घूर रही थी। इब्राहिम अदा पर झुक रहा था और अदा को अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई थी। क्यों मुझे और गुस्सा दिला रही हो? इब्राहिम ने अदा के कान में सरगोशी की और अपने ऊपर छिड़काने वाली। और ओके अदा के इतने नजदीक धीमी सी रोशनी में इब्राहिम अपना आप खो रहा था। खुद को संभालता हुआ उठ खड़ा हुआ। अदा भी एक झटके से खड़ी होकर अपनी सांस बहाल करने लगी थी। मिल जाएगा सुबह एक नए नंबर के साथ। इब्राहिम अपने सीने पर हाथ बांधे बहुत आराम से बोला था, मुझे अभी चाहिए यही नंबर, तो तुम लोग मुझे यहाँ कैद नहीं कर सकते। अगर मैं पुलिस में चली गई तो मैं सुबह ही पुलिस को घर बुलवा लूंगा। जो भी हेल्प चाहिए होगा उनको बता देना। ये कनेडा नहीं, यहाँ पुलिस को घर बुलवा लेते हैं। अदा फिर से अपने मोबाइल की तरफ लपकी। इब्राहिम दोबारा उसकी कलाई को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। वैसे अच्छा मशवरा दिया है अदा, तुम्हें अब इस कमरे में से बाहर नहीं जाना देना चाहिए, यही कैद कर लेना चाहिए। इब्राहिम ने एक झटके से अदा को खींचा और उसके सीने से जा लगी। सोचना भी मत। वो जल्दी से 2 कदम पीछे हुई और छोड़ो मेरा हाथ। अदा वाकई उसकी बात से डर गई थी और आंखों से आंसू निकलकर उसकी शर्ट को भिगो रहे थे। प्लीज मेरा हाथ छोड़ें प्लीज। रोने की वजह से अल्फाज दम तोड़ रहे थे। छोड़ रहा हूँ, इंसानों की तरह मेरी बात मानो। आप ऐसी कोई हरकत नहीं करोगी। आप समझ जाओ, तुम्हारी जिंदगी मुझसे शुरू होकर मुझ पर खत्म हो जाती है। तो मेरी इज्जत और मुझे अपनी इज्जत की हिफाजत करना अच्छे से आती है, समझी? इब्राहिम उसका हाथ छोड़ा चुका था। एक लम्हा ज़ाया किया वो उसके कमरे से निकल चुकी थी। अपने कमरे में आते ही अपने जहन को सुकून में किया। मोबाइल रख लो, लेकिन मुझे यहाँ रख सकते हो? अदा लाइट ऑन करके अलमारी से कुछ ढूंढने लगी। लाइट ऑन होते ही पकीज़ा की आंख खुली। अदा क्या ढूंढ रही हो? अपना पासपोर्ट ढूंढ रही हूँ। कहाँ है? मिल क्यों नहीं रहा? एक के बाद एक चीज बाहर फेंक रही थी। पकीज़ा जल्दी से उठकर अदा की तरफ बढ़ गई। अदा अपने हाथ जोड़े पकीज़ा के सामने खड़ी होगी। प्लीज प्लीज पकीज़ा मुझे दे दो, मेरे पास नहीं है। नहीं नहीं तुम झूठ बोल रही हो। अपने बालों को नोचने लगी थी। अदा को उसकी ऐसी हालत देखकर पकीज़ा रोने लगी। अदा मेरी जान रिलैक्स रहो प्लीज। अदा अपने बाल छोड़ चुकी थी, आंखें बंद हो रही थी और पकीज़ा की बाहों में ढेर हो चुकी थी, लेकिन पकीज़ा उसे संभाल नहीं पाई। वो जमीन पर गिर गई। अदा अदा प्लीज यार उठो। पकीज़ा कमरे से बाहर भागी। इब्राहिम के कमरे की लाइट ऑन देखते ही पकीज़ा ने झट से दरवाजा खोला। बाबा भाई वो अदा क्या? और अदा इब्राहिम के माथे की परेशानी की लकीरें नमूदार हुई। बोलो पता नहीं चले क्या हुआ उसे, वो जमीन पर पड़ी है। पकीज़ा ने रोते मुश्किल से अपनी बात पूरी की थी। इब्राहिम पकीज़ा को वही छोड़कर उसके कमरे की तरफ भागा। दरवाजा खोलते ही इब्राहिम अदा की तरफ बढ़ा। अदा उठो। पकीज़ा दरवाजे में खड़ी रोने में मसरूफ थी। इब्राहिम ने उसे बेड पर लेटा दिया था। जाओ पानी लेकर आओ। अदा पकीज़ा जी भाई, मेरी जान बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, बहुत मुश्किल में मत डालो मुझे प्लीज। इब्राहिम अदा का हाथ पकड़ते हुए इल्तिजा कर रहा था। इब्राहिम ने अपने होंठ अदा के माथे पर रख दिए और इंतजार के बाद मैं अजियत का हकदार तो नहीं था, और क्यों खुद को मुश्किल में डाल रही हो? भाई पानी। उसने बहन के हाथ से पानी लेकर अदा के मुंह पर पानी छिड़का।
कुछ छींटे मारे। अदा आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोली। आंखें खोलते ही उसकी नज़र इब्राहिम पर पड़ी और वो उछकर पीछे हुई। अपने हाथों से अपने बालों को नोचकर खुद को अजियत देने लगी थी। मैं जानती हूँ तुम लोग मुझे यहाँ कैद करना चाहते हो, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो दीवानावार चिल्ला रही थी। इब्राहिम की बर्दाश्त जवाब दे रही थी। पकीज़ा संभालो इसे, वो कहते ही अपने रूम में चला गया। 2 घंटे बाद अदा सो चुकी थी और पकीज़ा का सर भी दर्द कर रहा था। अदा को कैसे संभाला था वो बस वही जानती थी। सुबह यूनी जाने का प्रोग्राम कैंसिल हो गया था। पकीज़ा आज जल्दी उठ गई थी और अदा अभी तक सो रही थी। एक दिन में उसके चेहरे की रौनक कहीं खो गई थी। पकीज़ा सुबह से कमरे में मौजूद थी। वो अदा को अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी और पता नहीं जब वो उठेगी तो क्या रिएक्शन होगा। वो सोच सोच कर थक गई थी। राबिया सुबह से 2 चक्कर लगाकर कमरे में जा चुकी थी और सब एक दूसरे से कोई ना कोई बात छुपाने की कोशिश कर रहे थे। इब्राहिम आज पहली बार बगैर नाश्ता किए बगैर ऑफिस चला गया था। ज़किया के लाख कहने पर भी वो नाश्ता छोड़ गया था। अब क्या करेंगे? राबिया जो कब से खामोश बैठी कलीम साहब की तरफ देखते हुए पूछ रही थी। कलीम साहब ने एक लंबी सांस ली। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही राबिया, तुमने पासपोर्ट तो निकाल लिया था ना? जी जी मेरे पास है। कलीम, मैं अपनी बेटी को तकलीफ में नहीं देख सकती। राबिया रोने लगी। राबिया मेरे साथ दो प्लीज़, मुझे कमज़ोर ना करो। बहुत बड़ी गलती कर दी हमने राबिया, ज़्यादती की इंतहा की। हमने अपनी बेटी के साथ तकलीफ में डाल दिया। अब उसे कलीम साहब अपना जब्त खो रहे थे और राबिया ने आगे बढ़कर उनसे कंधे पर हाथ रखा। फिक्र न करें, सब ठीक हो जाएगा। राबिया ने तसल्ली दी, जबकि उनका दिल खुद आने वाले वक्त से खौफजदा था। इब्राहिम की सुबह से तीसरी कॉल आ गई थी। कैसी है अदा भाई? सो रही है, उठेगी तो मैं खुद बता दूंगी, आपको परेशान नहीं हो। ठीक है, ज़रूर मुझे कॉल करना। जी भाई। दरवाज़ा नॉक होने की आवाज़ सुनकर पकीज़ा ने कॉल बंद कर दी। आंटी आप आ जाइए। राबिया अंदर आते ही अदा के पास बैठ गई थी। अदा मेरी बेटी उठ जाओ। मेरी जान कब तक सोते रहना है? पकीज़ा को कमरे से बाहर जाना ही बेहतर लगा। आंटी आप यहाँ हैं तो मैं मम्मा के पास चली जाऊँ? जी बेटा आप जाओ, मैं यहाँ ही हूँ। पकीज़ा बाहर जाते हुए दरवाज़ा बंद करना नहीं भूली थी। अदा बेटा उठ जाओ। अदा ने नामल अंदाज में आंखें खोलकर माँ की तरफ देखा। अदा को 1 सेकंड लगा था रात की बातें याद करने में। वो उठकर बैठी। मामा मेरा पासपोर्ट दें मुझे प्लीज़। मेरी जान इधर आओ। राबिया ने उसे अपना हाथ अदा की तरफ बढ़ाया था जिसने उसे बिजली की रफ्तार से पीछे हुई थी। मामा मैं कोई बात नहीं सुनना चाहती, समझना भी नहीं चाहती। प्लीज़ मुझ पर रहम करें। मुझे पासपोर्ट मेरा जानती हैं आपके पास है। अदा तुम्हें अपने बाबा की कोई परवाह नहीं है? मुझे परवाह थी जो मैं यहाँ चली आई। आपने मुझे धोखा दिया और मैं रेहान से शादी करूँगी। बस आप मेरा पासपोर्ट दे दें प्लीज़। अदा चिल्लाई थी। मेरी जान तुम्हारा निकाह हो चुका है, तुम इब्राहिम के निकाह में हो, कैसे तुम रेहान से शादी कर सकती हो? अदा घुटनों में सर दिए रो रही थी। और मामा नहीं करें मेरे साथ प्लीज़ ऐसा, मैं खुद को देकर कुछ कर लूँगी। उसके मुंह से अल्फाज निकलने की देर थी जैसे कोई हल उसके जहन में आया और वो झट से उठी और नीचे किचन में आई और वहाँ से छुरी उठाकर वापस कमरे की तरफ भागी थी। पकीज़ा और ज़किया उसे छुरी उठाते हुए देख चुकी थी और वो भी उसके पीछे सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। कमरे में दाखिल होते ही अदा अपनी कलाई पर छुरी रख चिल्लाने लगी थी। मामा मेरा पासपोर्ट दें वरना अभी मैं खुद को मार कर ख़त्म कर लूँगी और आप जानती हैं मैं ये कर गुजरूँगी। मामा राबिया के अल्फाज दम तोड़ गए थे। वो बस अपना हाथ उठाने ही उसे मना कर रही थी। ज़किया और पकीज़ा करीब आने की कोशिश कर रही थी। अदा प्लीज़ मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, हम कोई हल ढूंढ लेंगे, ये नहीं करो प्लीज़। अदा चाचू का सोचो। मामा आप दे रही हैं ना? यहाँ पकीज़ा फौरन कमरे से जाकर अदा इब्राहिम को कॉल मिलाने लगी थी। वो पहले ही कॉल के इंतजार में बैठा था। पहली बेल पर कॉल रिसीव हुई। क्या हुआ? अदा भाई घर आ जाए प्लीज़। वो अदा पागल हो गई है, छुरी कलाई पर रखी खड़ी है। सुनते ही इब्राहिम की सांस लेना भूल गया था। और मैं अभी आया, बस तुम देखो उसके पास रहो। वापस से निकलता हुआ पकीज़ा समझा रहा था। जी भाई प्लीज़। जल्दी ये कॉल बंद करते हुए पकीज़ा रूम में आई और उदासी से उसी पोजीशन में खड़ी रही। राबिया कमरे में मौजूद नहीं थी। वो अदा का पासपोर्ट लेने अपने रूम में गई थी। ज़किया बेगम परेशान सी खड़ी न समझी से पकीज़ा को देख रही थी। राबिया कमरे में आते ही कलीम साहब को कॉल मिलाने लगी, लेकिन वो एक पल वो पिक नहीं कर रहे थे। 2-3-4 बार कॉल मिला चुकी थी लेकिन कलीम साहब ने कॉल नहीं उठाई। राबिया अलमारी से पासपोर्ट लेकर सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। इब्राहिम भी तेजी से सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। चची रुकिए। इब्राहिम उनके हाथ से पासपोर्ट देख चुके थे। राबिया के कदम पर वही रुके थे। ये मुझे दे। इब्राहिम ने अपना हाथ में, बेटा वो कुछ कर लेगी खुद को। चची प्लीज़ मुझ पर भरोसा रख दे प्लीज़। मुझे राबिया ने पासपोर्ट दे दिया इब्राहिम को और दोनों अदा के कमरे की तरफ बढ़े थे। अदा वही पोजीशन में खड़ी माँ का इंतजार कर रही थी और माँ के साथ इब्राहिम को देखकर घबराई नहीं थी बल्कि और डट कर खड़ी हो गई थी। अदा ये छुरी नीचे फेंको वरना मैं फाड़ दूंगा। चलो शाबाश, जल्दी से जो बात करनी है मुझे बताओ। नो नो, अगर इसको फाड़ना है तो फाड़ दो। अदा छुरी अपनी गर्दन तक ले गई थी। राबिया की चीख कमरे में गूंजी थी। अदा नहीं मेरी जान। मामा मुझे बस यहाँ से जाना है और मुझे कुछ नहीं चाहिए, जल्दी करें। अदा बच्चों वाली हरकतें नहीं करो और छुरी फेंक दो। इब्राहिम ने आखिरी कोशिश की थी। नहीं बिल्कुल भी नहीं। ओके
تم نہیں مانو گی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ابراہیم نے کچھ سوچے سمجھے بغیر ایک جھٹکے سے پاسپورٹ کے ٹکڑے کاٹ دیے۔ ادا اس کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ چھری زمین پر گر گئی تھی اور ادا اس کی ناک سے خون بہنے لگا تھا۔ ابراہیم نے آگے بڑھ کر اسے بے جان وجود اٹھایا اور تیزی سے کمرے سے باہر کی طرف بھاگا تھا۔ کسی کو ساتھ لیے بغیر ہی وہ ادا کو گاڑی کی پچھلی سیٹ پر لٹا کر ہسپتال کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ادا نے شروع سے ہی بہت سخت حالت دیکھے تھے کہ نہیں، اور کلوتی تھی، اور خدا نے اتنا نوازا تھا کہ کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ زندگی میں کبھی کوئی دکھ تکلیف نہیں دیکھی تھی۔ آج مشکل آئی تو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کیسے ہینڈل کرے۔ پوری طرح بکھر گئی تھی۔ زندگی سے بھرپور لڑکی آج ہسپتال کے آئی سی یو میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ باہر کھڑا ابراہیم اپنے رب کے حضور دعائیں مانگ کر مصروف تھا۔ دل کچھ کھا رہا تھا اور دماغ کچھ۔ وہ ٹوٹا ہوا تھا اور حالت اس کی بھی ادھر ادھر چکر لگا رہا تھا۔ رابعہ اور پاکیزہ ڈرائیور کے ساتھ ہسپتال پہنچ گئی تھی۔ کلیم اور سکندر بھی آفس سے سیدھا یہیں آئے تھے اور سب نے آتے ہی ایک ہی سوال پوچھا جس کا جواب شاید ابراہیم کے پاس نہیں تھا۔ ڈاکٹر کو باہر آتا دیکھ کر سب ڈاکٹر کی طرف بڑھے تھے۔ ان کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے، ابھی دعا کیجیے، کنڈیشن کچھ زیادہ بہتر نہیں، ہم آپ کو کچھ گھنٹوں کے بعد بتائیں گے۔ رابعہ کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھتے کرسی پر بیٹھ گئی۔ چچی، ہماری ادا کو کچھ نہیں ہوگا، پلیز پریشان نہیں ہو۔ پاکیزہ خود اس وقت خوف زدہ تھی، رابعہ کو تسلی دینے لگی تھی۔ ابراہیم ہسپتال سے باہر آ گیا۔ گھر پر آج ساری باتیں کھل گئی تھیں اور محتار صاحبہ خان صاحب کو خوب سنا رہی تھی۔ اکلوتی بیٹی ہے ہمارے کلیم کی، کچھ ہو گیا تو اسے کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم اپنے بیٹے کو کہا تھا کہ میں نے نہ نکاح کرو، اتنے چھوٹے بچوں کا، بڑے ہو کر ان کے دل بدل گئے تو، لیکن میری کون سنتا ہے؟ خان صاحب آج واقعی پچھتا رہے تھے، لیکن اب کوئی فائدہ نہیں، اور وقت گزر گیا تھا، اور یہ وقت تھا کہ ہم بے بسی سے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کر کے نماز کے لیے چلے گئے۔ رابعہ نے اتنی بڑی بات کیسے چھپا لی؟ رحیلہ ہمیں بتاتی، ہم سمجھاتے ادا کو، وہی بیچاری پریشان ہوتی رہی۔ جی بھابی، میں بھی یہی سوچ رہی تھی، ادا بیچاری کا کوئی قصور نہیں، وہ تو اتنی چھوٹی سی تھی، اس کو کچھ یاد بھی نہیں۔ اسے اللہ اس بچی کو زندگی دے اور صبر بھی۔ 4 گھنٹے گزر گئے تھے لیکن ابھی تک ڈاکٹر کچھ نہیں بتا رہے تھے۔ رابعہ، پاکیزہ اور کلیم صاحب ہسپتال میں تھے۔ سکندر ہسپتال سے باہر ابراہیم کو ڈھونڈ رہا تھا۔ ابراہیم خاموش، نہ دماغ کچھ نہ سوچ رہا تھا نہ دل کوئی گواہی دے رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھ کر اپنے آنسو گراتے روکنے کی کوشش کر رہا تھا ابراہیم۔ سکندر نے گاڑی کا دروازہ نوک کیا۔ جی چاچو۔ ابراہیم گاڑی سے باہر آیا۔ ابراہیم، کیا ہو گیا ہے یار، ہمت کرو۔ ابراہیم شاید کسی کے کندھے کی تلاش میں تھا۔ سکندر وہ کے تسلی دیتے ہوئے اس کے گلے لگ گیا تھا۔ ادا ٹھیک ہو جائے گی، اللہ پر یقین رکھو، ڈاکٹر تو کچھ بھی بول دیتے ہیں، چاچو میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ ابراہیم نے اپنا ڈر بیان کیا۔ تو پاگل ہو گیا ہے ابراہیم، کون کہہ رہا ہے چھوڑنے کی؟ وہ تیری بیوی ہے اور مرتے دم تک تیری بیوی ہی رہے گی، تو ٹھیک ہو جائے گی، اور سوچتے ہیں کچھ۔ آخر 5 گھنٹوں کے بعد ڈاکٹر نے آ کر ادا کی طرف سے بہتری کی خبر سنا دی۔ رابعہ کو اپنے جسم میں حرکت ہوتی محسوس ہوئی اور ڈاکٹر جا چکا تھا۔ رابعہ نے اٹھ کر کلیم صاحب کے سامنے گھٹوں کے بل بیٹھ گئی تھی، اور آج تک اس نے کچھ نہیں مانگا تھا، اور آج ہاتھ جوڑ کر مانگ رہی تھی، میں اپنی بیٹی کو مزید تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، کچھ بھی کریں، جیسا وہ چاہتی ہیں ویسا کر دیں۔ رابعہ کے الفاظ وہاں موجود پاکیزہ کے علاوہ سکندر اور ابراہیم نے بھی آتے ہوئے سن لیے تھے۔ ابراہیم کے قدم وہیں رک گئے تھے۔ رابعہ، میں ایسا بھی کر جاتا۔ رابعہ، کلیم نے رابعہ کے ہاتھ تھام کر اس کی کرسی پر بٹھایا تھا۔ میں اپنی بیٹی کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں رابعہ، لیکن یہ ممکن نہیں۔ کیوں کلیم، کیوں ممکن نہیں ہے؟ رابعہ نے حیرت سے کلیم کی طرف دیکھا۔ ریحان ہماری بیٹی سے پیار نہیں کرتا رابعہ، وہ تو اس کی دولت کے پیچھے پاگل ہو رہا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ اگر وہ اسے محبت کرتا تو میں کچھ کر گزرتا، لیکن آپ یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ رابعہ کو اپنے شوہر پر شک ہو رہا تھا، کیونکہ آپ کچھ کرنا ہی نہیں چاہتے اپنی بیٹی کے لیے، بس کر دو رابعہ۔ کلیم نے بے بسی سے رابعہ کی طرف دیکھا تھا۔ وہاں کھڑی پاکیزہ کی نظریں مسلسل اپنے بھائی کی طرف تھی، جو کلیم کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے وہاں موجود ایک آفس کے بندے کو ریحان کے بارے میں پتہ کروانے کے لیے کہا تھا، اس نے کل ہی مجھے فون کیا اور بتایا ریحان کا صرف ہماری بیٹی سے نہیں بلکہ اور بھی لڑکیوں سے ریلیشن ہے، اور اس کے ایسے شوق ہیں کہ تم سنو تو 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ رابعہ، تم کیا سمجھتی ہو مجھے اپنی بیٹی سے پیار نہیں ہے؟ لیکن بتاؤ کیسے جانتے ہو، بوجھتے میں اپنی بیٹی کو ایسی کھائی میں دھکیل دوں؟ وہ کبھی نہیں مانے گی ہماری بات کلیم۔ ہاں میں جانتا ہوں، اس لیے میں نے اسے ثبوت دینے کے لیے کہا۔ تم فکر نہیں کرو رابعہ، کچھ دنوں کی بات ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ سمجھ جائے گی۔ ابراہیم نے آگے بڑھ کر کلیم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ چاچو آپ پریشان نہیں ہو، ابراہیم میری بیٹی بہت معصوم ہے، اسے معاف کر دینا۔ کلیم صاحب اپنی نظر جھکائے ابراہیم کو کہہ رہے تھے، چاچو آپ فکر کرنے کی ضرورت نہیں، ہم سب ساتھ ہیں اور ساتھ مل کر اس مشکل سے باہر نکل آئیں گے، آپ دیکھنا، اور ادا سمجھ جائیں گی۔ کلیم، یہ کب ادا سے ملنے دیں گے؟ ابھی بلوا کے۔ رابعہ، دعا کرو اللہ ہمیں مشکل سے نجات دے۔ آمین۔ آج ادا کو 4 دن ہو گئے تھے ہسپتال میں۔ جب سے وہ ہوش میں آئی تھی ایک لفظ بھی نہیں بول پائی تھی، بس خاموش تھی، حالی نظروں سے سب کو آنے والوں کو دیکھتی رہتی۔ پاکیزہ پاس بیٹھ کر بہت کوشش کرتی، باتیں کرتی، لیکن وہ خاموش تھی، کچھ نہیں بولی تھی۔
آج رات ہم گھر چلے جائیں گے بیٹا، ڈاکٹر نے بولا ہے۔ ادا بالکل ٹھیک ہے، لیکن کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ وہ لوگ گھر کے لیے نکل چکے تھے اور گھر آتے ہی ادا کو اپنی ٹانگوں میں درد محسوس ہونے لگا اور وہ حال میں آنکھیں بند کر کے صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ کمرے میں نہیں چلو گی؟ پاکیزہ نے پاس بیٹھ کر بہت نرمی سے پوچھا۔ ادا کچھ نہیں بولی۔ ابراہیم گھر میں داخل ہوا تو حال میں بیٹھی ادا پر نظر پڑی، جو آنکھیں بند کیے خود میں سمٹ کر بیٹھی تھی، جیسے اپنے اندر کسی تکلیف کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، اور آنکھوں کے نیچے ہلکے اتر آئے تھے۔ چہرہ صاف اس کی بے بسی بیان کر رہے تھے۔ ابراہیم سیڑھیاں چڑھتا ہوا اپنے روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ادا کو دیکھنے ملنے سب حال میں جمع ہو گئے تھے، لیکن ادا نے کسی سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ دادو، خان صاحب، چاچو، ذکیہ صاحب نے بہت کوشش کی تھی، لیکن ناکام رہے۔ کافی ٹائم گزرنے کے بعد پاکیزہ ادا کو پکڑ کر روم میں لے آئی۔ تم آرام کرو، میں آتی ہوں۔ وہ ادا کو بیڈ پر لٹائے خود نیچے آئی تھی، اور سب لوگوں نے آج کتنے دنوں کے بعد ایک ساتھ رات کا کھانا کھایا تھا۔ پاکیزہ ادا کا کھانا اوپر لے کر جانے لگی جب ابراہیم کی آواز سیڑھیوں پر روکی گئی تھی۔ کیسی ہیں اب؟ پتہ نہیں کیا سوچ رہی ہے، جب سے ہوش میں آئی ہے ایک لفظ نہیں بولی۔ خاموش ہے۔ یہ کھانا اس کے لیے۔ جی لاؤ مجھے دو، تم ابھی ماما کے پاس جاؤ۔ ابراہیم پاکیزہ کے ہاتھ سے کھانا لے کر ادا کے روم میں آیا تھا۔ آتے ہی پہلے دروازہ لاک کیا۔ ادا جو لیٹی تھی، دروازہ لاک ہونے کی وجہ سے فوراً سے مڑ کر دیکھا جہاں ابراہیم کھانا لیے کھڑا تھا اور اپنی سانس لینا مشکل لگ رہا تھا۔ کیسی ہو؟ ادا خاموش تھی، وہ جو خود میں سمٹ کی تھی۔ تم سے پوچھ رہا ہوں کیسی ہو؟ لیکن ادا تو جیسے یہاں تھی ہی نہیں، اپنی سوچوں میں کہیں گم تھی۔ ادا کھانا ادا کے پاس رکھتا ہوا خود بھی بیٹھ چکا تھا۔ اور ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لو، تم اچھے سے، تم میری بیوی ہو، میری عزت ہو، اور میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، کبھی بھی نہیں۔ اور یہ جو تمہارے دماغ میں چل رہا ہے نا، اس پر عمل کرنے کی کوشش کبھی مت کرنا، سمجھی؟ ادا تو جیسے اس کی بات سن بھی نہیں رہی تھی۔ ابراہیم کچھ سوچتے ہوئے ادا کی طرف بڑھا اور اس کا خیال درست تھا کہ ادا فوراً چلائی۔ رکو، میرے پاس نہیں آنا پلیز۔ ادا اپنے منہ پر ہاتھ رکھے چلا رہی تھی۔ اوکے نہیں آتا، خاموش، بس میری باتوں کا جواب دو۔ ابراہیم وہی رکا۔ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ چاچو اور چچی ان کو اذیت کیوں دے رہی ہو؟ اذیت؟ مجھ سے پوچھے اذیت کیا ہوتی ہے؟ سولی پر لٹکی ہوئی ہے میری جان، جہاں نہ تو مر رہی ہوں نہ ہی جان باقی۔ ادا کے آنسو ابراہیم کو تکلیف دے رہے تھے۔ کیا چاہتی ہو؟ سولی سے رہائی؟ کیسے؟ واپس جانا چاہتی ہوں۔ اچھا، پھر کیا ہوگا؟ ابراہیم، اس کے علاوہ جو کہو گی سب کچھ ہو جائے گا، لیکن جو میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا وہ میرے بس میں نہیں ہے۔ ابراہیم کی آواز میں کچھ تو تھا۔ ادا اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں کچھ یاد نہیں، لیکن ادا مجھے سب یاد ہے۔ میں نے اس رشتے کا بہت مان رکھا ہے، کبھی اس میں خیانت نہیں کی، ہمیشہ انتظار کیا۔ یہ تمہارا موبائل؟ ابراہیم نے جب اپنی جیب سے موبائل نکال کر ادا کی طرف بڑھا۔ سم چینج نہیں کی، لیکن تم کسی امید ختم کر دو۔ اب تم یہی رہو گی اور حقیقت کو تسلیم کر لو اور اپنی اسٹڈی شروع کرو۔ اور ادا آخری کوشش کرنا چاہتی تھی، وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر ابراہیم کے قدموں میں گر۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے جانے دو پلیز، میں یہاں مر جاؤں گی۔ اگر تم چلی گئی تو میں مر جاؤں گا۔ ابراہیم اپنی بات پوری کر کے رکا نہیں تھا۔ وہ زمین پر بیٹھی اپنی قسمت پر ماتم کر رہی تھی، اور آدھے گھنٹے سے وہ ٹھنڈی زمین پر بیٹھی رو رہی تھی۔ ساری امیدیں دم توڑ گئی تھی، کوئی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ کیوں آئی؟ مجھے نہیں آنا چاہیے تھا۔ ادا، تم دنیا کی سب سے بیوقوف لڑکی ہو، جسے اپنے ہی گھر والوں نے پاگل بنا دیا ہے۔ ابھی مرنا، ساری زندگی ان کی غلامی کرنا، ان کی مرضی سے اٹھنا بیٹھنا پہننا۔ ادا، تم نیچے کیوں بیٹھی ہو؟ پاکیزہ کمرے میں آتے ادا کی طرف بھاگی تھی۔ پاکیزہ، مجھے مار دو، میں ایسے گھٹ گھٹ کر نہیں جینا چاہتی۔ میں کبھی بھی اپنے لیے ابراہیم جیسا لائف پارٹنر سوچا نہیں، جیسے میرے ہر کام پر اعتراض ہو۔ ادا روتے ہوئے اپنے دل کی بات پاکیزہ کو بتا چکی تھی۔ کیا مطلب ادا؟ مطلب ہیلو بولنے سے میرے بیٹھنے تک وہ ساری زندگی مجھ پر پابندیاں لگائے میں جاتی ہوں۔ ایسی زندگی نہیں گزار سکوں گی، پلیز میری مدد کرو۔ یہاں سے اٹھو، بیڈ پر بیٹھو۔ ادا کو بیٹھا دیکھ کر وہ پاکیزہ کی طرف پانی بڑھایا۔ نہیں، مجھے نہیں پینا۔ اس دن تم نے مجھے کیا کہا تھا؟ پاکیزہ کے سوال پر ادا نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے کہا میری اور ریحان کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، مطلب تم اس سے محبت نہیں کرتی، بس تم دونوں کے خیالات ملتے ہیں، وہ ہر اچھی بری بات میں تمہارا ساتھ دیتا ہے، اور دوسری طرف تم یہاں کے ماحول سے پریشان ہو۔ یہ کہہ لو کہ بھائی کو ٹوکنا تمہیں اچھا نہیں لگتا، تمہیں لگتا ہے ساری زندگی وہ تم پر اپنی مرضی مسلط کریں گے۔ تم ریحان کے پاس نہیں جانا چاہتی، بلکہ اس ماحول سے نکلنا چاہتی ہو۔ ایسے ہی ہے۔ ادا کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، شاید یہی سچ تھا۔ ریحان بس اچھا دوست تھا، اچھی انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے انہیں لگا کہ وہ اچھی لائف پارٹنر بن سکتے ہیں۔ میری جان، میری بات سنو۔ پاکیزہ نے بہت مضبوطی سے ادا کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے تھے۔ تم اپنے ماما بابا کا کل اثاثہ ہو، ان کی زندگی تمہارے گرد گھومتی ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ وہ اس وقت کس تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ بس چپ ہو جاؤ۔ پاکیزہ نے ادا کے آنسو صاف کرتے ہوئے اسے گلے سے لگا لیا تھا۔ میری ایک بات مانو گی؟ کچھ ٹائم کے لیے یہاں رہو، سب کو سمجھو۔ تمہاری یونی شروع ہونے والی تھی نا، تم یہاں یونی میں ایڈمیشن لے لو۔ ادا، تم دیکھنا، تمہارا دل دماغ تمہارے سارے خدشات دور کر دیں گے۔ تم جیسا بھائی کے بارے میں سوچ رہی ہو ویسا کچھ نہیں ہے۔ میں سونا چاہتی ہوں۔ اوکے، سو جاؤ۔
ادا کو نیند نہیں آ رہی تھی، وہ بس باتوں سے پیچھے چھڑا رہی تھی۔ پاکیزہ بھی یہ بات اچھے سے سمجھ گئی تھی۔ پاکیزہ اپنی بکس اٹھائے صوفے پر بیٹھ گئی، وہ کھانا وہیں ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ ادا جب کافی دیر کروٹ بدل بدل کر تھک گئی تو اٹھ کر کھانا پکڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ ادا ٹھنڈا ہے، گرم کروا دیتی ہوں۔ نہیں میں کھا لوں گی، کہتے ہی ادا رونے لگی تھی۔ پاکیزہ اس کے پاس آ گئی۔ ادا کیا ہو گیا یار؟ مجھے لگتا ہے میں پاگل ہو جاؤں گی۔ ادا پاکیزہ کے ساتھ چمٹ کر بری طرح سے رو دی تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں تمہاری تکلیف ادا، لیکن جان پلیز ایک بار میری بات غور سے سن لو، سمجھنے کی کوشش کرو، کیوں خود کو تکلیف میں ڈال رہی ہو؟ ابراہیم آفس ورک کر کے تھک گیا تھا، اپنی آنکھیں بند کر کے بیڈ سے ٹیک لگائے ادا کو سوچنے لگا، اور ادا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن ادا کو چھوڑنے کی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ تمہیں نہیں چھوڑ سکتا ادا، تم میری سانسوں پر اختیار رکھتی ہو، روکنے کی بولو گی تم روک دو گی، لیکن تمہارے بغیر زندگی کا تصور نہیں کر سکتا۔ ابراہیم اپنا موبائل پکڑے پاکیزہ کا نمبر ملانے لگا۔ پاکیزہ سونے کے لیے لیٹی تھی کہ ابراہیم کی کال آنے لگی۔ وہ جلدی سے کال کٹ کر کے ابراہیم کے کمرے کی طرف چل گئی۔ جی بھائی آ جاؤ اندر، کال کر رہے تھے آپ؟ ہاں وہ ادا کا پوچھنا تھا، وہ ٹھیک ہے؟ نہیں بھائی وہ ٹھیک نہیں ہے، بھائی کے پاس بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ بھائی وہ ریحان سے محبت نہیں کرتی، یہ اس نے مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا، بس وہ ہمارے ماحول سے خوفزدہ ہے جس کے ذمہ دار بس آپ ہیں۔ کتنا کہتی تھی کہ یہ بات ہر بات پہ کہنے پہ بیٹھ جایا نہ کرے، وہ ہمارے درمیان آئے گی تو خود ہی